آج عشق میرے نام. اور بہت پیارا شعر ہے, دیدار کے قابل تو کہاں میری نظر ہے, دیدار کے قابل تو کہاں میری نظر ہے. نظر ہے دیدار کے قابل تو کہاں میری نظر ہے, لے کے وہ کبھی خواب میں آئے تو عجب کیا خواب میں آئے تو عجب کیا. آج عشق میرے نام. مقطع حضرت ادیب رائے پوری, ان کا یہ کلام ہے, وہ حسن دو عالم ادیب کے قدم سے, وہ حسن دو عالم ہے ادیب کے قدم سے, صحرا میں اگر پھول کھلائے تو عجب کیا. آج عشق میرے بہت پیارا کلام, بہت پیاری آواز جناب غلام مرتضیٰ فریدی, اللہ اپنی بارگاہ میں قبول و منظور فرمائے. ایک شعر یاد آ رہا ہے کہ جب عشق کے دریا میں الفاظ رواں ہوں گے, یقیناً جب حضور کا پکا